میرا اختر معتبر ہے چھپ رہو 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 ساری دنیا کو خبر ہے چھپ رہو ساری دنیا کو خبر ہے چھپ رہو اور کر گیا ثابت جنازے کا ہجوم کر گیا ثابت جنازے کا ہجوم فخر اظہر با اثر ہے چھپ رہو فخر اظہر با اثر ہے چھپ رہو بلنا میرا اختر معتبر ہے اور پیش اختر لب کشائی کی مجال پیش اختر لب کشائی کی مجال ارے اعلی حضرت کا پیسر ہے چھپ رہو اعلی حضرت کا پیسر ہے چھپ رہو پڑھنا میرا اختر با اثر ہے اور جس طرف تاج شریعت کا ہے رخ جس طرف تاج شریعت کا ہے رخ میری منزل بھی ادھر ہے چھپ رہو میری منزل بھی ادھر ہے چھپ رہو اور کیوں میں الجھوں مسئلوں نے جب یبی کیوں میں الجھوں مسئلوں نے جب یقین ازہری سرکار پر ہے چھپ رہو ازہری سرکار پر ہے چھپ رہو جانتے ہو اعلی حضرت کی طرح جانتے ہو اعلی حضرت کی طرح فخر اظہر بھی نڈر ہے چھپ رہو فخر اظہر بھی نڈر ہے چھپ رہو پوچھتے ہو فخر اظہر کون ہے پوچھتے ہو فخر اظہر کون ہے سنیوں کا تاجور ہے چھپ رہو سنیوں کا تاجور ہے چھپ رہو سنیوں کا تاجور ہے چھپ رہو جو میں پڑھنے لگا ہوں حضور سیدی گلزار ملت کے بلا مدثر نورانی کی زبانی ان کی عقیدت کیا کہتی ہے سماعت فرما لیں مچل کے کہہ دیں سبحان اللہ غیر اس میں آ نہیں سکتا کبھی غیر اس میں آ نہیں سکتا کبھی ارے دل
میرا آخر کا گھر ہے چپ رہو دل دل میرا آخر کا گھر ہے چپ رہو سلسلے کا تاج ہے چپ رہو ابھی شعر میں اپنے لیے پڑھوں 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 اپنے لیے حضرت اختر رضا کے فیض سے حضرت اختر رضا کے فیض سے بے ہنر بھی باہنر ہے چپ رہو بے ہنر بھی باہنر ہے چپ رہو میرا اختر معتبر ہے چپ رہو اور فخر اظہر رٹ رہا ہو روز و شب فخر اظہر رٹ رہا ہو روز و شب یہ محبت کا اثر ہے محبت کا اثر ہے چپ رہو یہ محبت کا اثر ہے چپ رہو اب اس کلام کا میں مقطع پیش کروں گا آپ سماعت فرما لیں اس کے بعد اسی ردیف و قافیہ میں تین اشعار اور پیش کروں گا انشاءاللہ روح میں اور تازگی پیدا ہوگی مچل کے پیش کی کہتے ہیں یا رسول اللہ جانشین مفتی اعظم صدا جانشین مفتی اعظم صدا مہر بازی شان پر ہے چپ رہو مہر بازی شان پر ہے چپ رہو مقطع میں نے پیش کر دیا کلام جن کا تھا پیش کر دیا سماعت کرے غوث اعظم کی نگاہ مستنی غوث اعظم کی نگاہ مستنی حضرت گلزار پر ہے چپ رہو حضرت گلزار پر ہے چپ رہو حضرت گلزار پر ہے چپ رہو عمر سے زیادہ اپنی عمر سے زیادہ شاعری کر رہے ہیں یہ ہمارے محترم علی جناب شہدا صاحب سہلا بنا رہا ہے انہی کا لکھا ہوا یہ شعر ہے دو شعر اور اضافے کے ساتھ میں پڑھتا ہوں سماعت فرما لیں مجل کے کہیں سبحان اللہ کیسے ہے گلزار ملت کون ہے کیسے ہے گلزار ملت کون ہے مصطفیٰ کو سب خبر ہے چپ رہو مصطفیٰ کو سب خبر ہے چپ رہو مصطفیٰ کو سب خبر ہے چپ رہو کچھ لوگوں کے لیے کیونکہ الحمدللہ اس وقت پوری دنیا میں حضرت کے عشاق حضرت کے مریدین موجود ہیں لیکن کچھ لوگ ایک دو آپ سمجھیں کہ اگر سمندر سے ایک لوٹا پانی نکال دیا جائے تو سمندر کا کچھ بگڑنے والا ہے
کچھ بگڑنے والا نہیں, اللہ انہیں بھی ہدایت دے. اور یہ بھی ضروری ہے, امام غزالی فرماتے ہیں کہ جس کی مخالفت نہیں ہوتی اسے دنیا میں رہنے کا حق نہیں. حضور محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ قبلہ مد ذلہ نورانی نے فرمایا, جس دن میری مخالفت بند ہو جائے گی میں سمجھوں گا کہ میں کسی کام کا نہیں رہا. سمجھ رہے ہیں, یہ بھی ضروری ہے. سماعت کریں محترم شہدہ بنارسی صاحب اللہ نے اس میں فن کا مظاہرہ کیا ہے, توجہ سے سنیں, بالخصوص علماء کرام کی خاص توجہ. آخری شعر مچل کے کہہ دیں سبحان اللہ. پیش ہو کر زیر ہو جائیں گے سب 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 سب. یہ قرآن شریف کے اعراب کی بات نہیں ہے, پیش زیر زبر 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 وہ نہیں ہے. توجہ سے بارگاہ گلزار ملت پیش ہو کر زیر ہو جائیں گے سب کہ ذات حضرت کی زبر چپ رہو, ذات حضرت کی زبر چپ رہو, ذات حضرت کی زبر چپ رہو.